حسنة وحسنة عبد الله وأدخل الجنة مغفرة يا عزيز يا غفار يا رب العالمين لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد ونعمة لك والملك لا شريك لك لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين Thank you.
پاک کی طرف سے سب کو یہ سنیے اور نبی علیہ السلام کی ساری امت پر مولا رحم فرمائے۔ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضور قبور تاجدار دو عالم آیات و نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اللہ یہ خدیے توبہ قبول فرما، اللہ ہماری کوتاہیوں کو معاف فرما، یا اللہ اپنے عطوں والی سمتیں ہمیں نصیب فرما، یا اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فقیر نامی نصیب فرما، اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، کشمیر کے مسلمانوں کی خیر فرما، اے اللہ کشمیر کو آزادی نصیب فرما، اے اللہ کشمیر کے مسلمانوں کی مدد فرما، اے اللہ چیچنیا کے مسلمانوں کی مدد فرما، جہاں کہیں مسلمان مظلوم ہیں اور کافروں کے نیچے دبوچے ہوئے ہیں اللہ ان کو آزادی نصیب فرما، اے اللہ نبی علیہ السلام کی ساری امت کا رحم فرما، یا اللہ عالم اسلام کی خیر فرما، یا اللہ اس قوم کی سرحدوں کو مضبوط فرما، ملک پاکستان کی سرحدوں کو مضبوط فرما، اللہ تعالیٰ اس قوم کو امان کا گہوارہ بنا، اللہ بے چینیاں دور فرما، یا اللہ تنگیاں دور فرما، یا اللہ ہر قسم کی پریشانیوں سے نجات عطا فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما، جو قید و بند میں گرفتار ہیں اللہ ان کی مدد فرما، جو پریشانیوں میں مبتلا ہیں ان کی مدد فرما، جو مشکلات میں جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفا عطا فرما، اللہ سب کی عفو فرما دے، اے اللہ جہاں کہیں کوئی پریشان ہے اس کی مدد فرما، یا اللہ سب کی بندی فرما دے، اللہ دین پر استقامت آخری دم تک نصیب فرما، اللہ ہماری عاقبت اچھی فرما، اے اللہ ہماری عاقبت اچھی فرما، اے اللہ اپنی رضا کا آنا مکان نصیب فرما، اے رب العالمین اپنی بندی کی حفاظت ہمیں نصیب فرما، اللہ اس حج میں جو اور لوگ عرفات کے دن جو تیری بندگی کی مٹھاس عرفات میں ہوئی ہے اور تیرے بندوں کو کئیوں کو نصیب جو جن کو ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ وہ مٹھاس اللہ اس میں ہم سب کا حصہ بنا، نبی علیہ السلام کی ساری عمر پر رحم فرما، اللہ بے چینیاں دور فرما، اللہ مشکلات آسان فرما، اللہ ہمیں کسی غیر کا محتاج نہ فرما، اپنے غیر کے خزانوں سے مدد فرما، اے اللہ اپنے غیر کے خزانوں سے مدد فرما، اے اللہ جو تندرست ہے اللہ اس کی تندرستی دور فرما، اللہ جو مشکلات میں پھنسا ہوا ہے اس کو مشکلات سے نکال دے، اللہ تعالیٰ پریشانیوں سے نکال دے، اللہ تعالیٰ جن کی بچیاں گھروں میں بیٹھی ہوئی ہیں اللہ ان کے مستقبل روشن فرما، جن کے بچے بے روزگار ہیں ان کو اچھا روزگار عطا فرما، سرکار صادق آبادی میرے حضور کے غلام جہاں جہاں بھی ہیں اس ملک میں دوسرے ممالک میں جہاں بیٹھے ہیں اللہ سب پر رحم فرما دے، صاحب کے والد بدکار نارمے بیمار ہیں اللہ ان پر رحم فرما دے، جو وقت دنیا میں ہے اللہ صحت عطا فرما، وقت پورا ہو تو ایمان کامل عطا فرما، اللہ ہر آنے والی برکت نصیب فرما، اسی طرح اور بھی کتنے محبت والے ہیں دوسرے ممالک میں بیٹھے ہوئے اللہ سب پر رحم فرما، اللہ سب کی نیک تمناؤں کو پورا فرما، بے چینیاں دور فرما دے، مشکلات آسان فرما دے، اللہ دور حاضر کے فتنوں اور فسادوں سے بچا، اے اللہ اپنی یاد اپنی بندگی اپنی رضا ہمیشہ نصیب فرما، نبی علیہ السلام کی ساری امت کو قوم کی مدعی سے شریروں کی شرارت سے نفاق والوں کے نفاق سے اللہ محفوظ فرما، حضور کی ساری امت کا رحم فرما، ہم گناہگاروں پہ تیری مہربانی چاہیے سب گناہ دھل جائیں گے بس رحمت کا پانی چاہیے، اللہ مائنا کا ہوم تو ہے کل افوا فاغو اللہ یا غفورو یا غفورو، اے اللہ کافی کو پسند فرماتے ہیں اللہ ہمیں معاف فرما دے، اللہ اپنی رضا کا اعلیٰ مقام نصیب کرے، اللہ سب کی زندگی بنا دے، اے اللہ یوم عید ہے اور آپ کی کا وعدہ ہے اپنے بندوں کے ساتھ، اللہ ہم پر رحم فرما، اللہ اللہ اپنی بندگی نصیب فرما، اپنے بندوں میں شامل فرما، اے اللہ اپنے بندوں میں شامل فرما، اے اللہ اپنے بندوں میں شامل فرما، اللہ ہماری کوتاہیوں کو معاف فرما، اللہ تیرے بندوں
الہی عاقبت محمود کر دی، باہر کے سی سب آرام الہی عاقبت محمود کر دی، باہر کے سی سب آرام الہی باہر کے بنی پاک دبا کہ باہر کو رہی محمودی پاک دبا اگر دارت اگرد بلی و قبول انا دست دا مانی آلے ہمارے
Thank you.